चाइना, भारत, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान। अब ये एक चौक है जिसमें उस रीजन के चारों देश एक दूसरे पे निगाहें जमाए हुए हैं। और ख़ास तौर पर जबकि चाइना और भारत के बीच इस वक्त जो तल्लुकात हैं वो एक तरह से रीसेट होने का अमल चल रहा है। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली भारत का दौरा किया और उन्होंने फिर अफ़गानिस्तान का भी दौरा किया, जहां पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के लोगों को एक ही मेज़ पे बिठाया। और उसके बाद वो पाकिस्तान आए और पाकिस्तान के साथ भी वही प्यार की बातें जो काबुल में उन्होंने प्यार की बातें की, और भारत में भी इस बार वो प्यार की बातें करके गए हैं। तो यहाँ पे एक बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका के ऊपर जिस तरह भारत का ट्रस्ट उठा, क्या चाइना के ऊपर ट्रस्ट बन पाएगा? चाइना और भारत के बीच बहुत सारे कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं, और उन कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ में जो सबसे बड़ा मसला वो बॉर्डर्स के जो वहाँ पे लाइंस हैं, जिनको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है, जो बिल्कुल क्लियर नहीं है भारत और चाइना के बीच बॉर्डर की बाउंड्रीज़ के हवाले से। ये एक डिस्प्यूट है। फिर उस रीजन में पाकिस्तान के हवाले से चाइना हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है, जबकि उसकी जो एंशिएंट सिविलाइजेशन है वो भारत की एंशिएंट सिविलाइजेशन से ज़्यादा करीब है। मगर जो पॉलिटिकल हालात रहे, एक तो भारत में हमेशा से डेमोक्रेसी रही, चाइना में कम्युनिस्ट निज़ाम है, इस वजह से भी दोनों एक दूसरे के साथ कंपैटिबल ना रहे। ट्रेड दोनों देशों की अच्छी खासी ट्रेड साल हर साल से हो रही है, मगर वो भी भारत के इंटरेस्ट में नहीं है। और फिर पाकिस्तान का चाइना ने हमेशा इस लेवल पे साथ दिया। अभी इवन 7 मई और 10 मई की जंग के दौरान खुद भारत के आर्मी जर्नलों ने कहा कि हमें दर हकीकत इस बार एक फ्रंट पे हमें नहीं लड़ना पड़ा, बल्कि हमें कई फ्रंट पे लड़ना पड़ा। और जो कई फ्रंट थे वो पाकिस्तान के फ्रंट के अलावा चाइना का फ्रंट भी था। भारत के जनरल साहबान ने ये भी इंडिकेशन की कि इस बार इस जंग में जो 7 मई और 10 मई के बीच भारत और पाकिस्तान के बीच हुई थी, तो चाइना ने इंटेलिजेंस भी फराहम की थी। अब दुनिया का जो जियो पॉलिटिक्स का मामला है कि अमेरिका ने, ख़ासतौर पर डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह भारत के ख़िलाफ़ टैरिफ्स लगाए, टैरिफ्स के साथ साथ एडिशनल टैरिफ्स लगाने का ऐलान किया, अगरचे इनका जो अप्लाई होना है वो तो 27 अगस्त को होगा, मगर भारत का अमेरिका पे मुकम्मल तौर पर ट्रस्ट उठ चुका है। अमेरिका और भारत के रिश्ते रीसेट हुए थे 25 बरसों से, धीरे धीरे होले होले, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने विद इन फ्यू डेज़ के एक्शन में वो सारे के सारे जो तल्लुकात थे भारत और अमेरिका के बीच, वो जैसे बिल्कुल धुंध में गुम कर दिए हैं। बल्कि मैं कहूँगा धुंध में गुम करने से ज़्यादा उन्होंने खाई में गिरा दिए हैं। अब जो डैमेज था वो डोनाल्ड ट्रंप कर चुके हैं, और डोनाल्ड ट्रंप के बारे कहा जाता है कि वो किसी वक्त भी चीज़ों को रिवर्स कर सकते हैं। मेरा ये ख्याल है कि भारत के मामले में अगर वो चीज़ों को रिवर्स करना भी चाहें तो नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि वो अपनी ईगो, अपनी नार्सिज्म और फिर अपने जो उनका एक फॉरेन पॉलिसी का अपना पर्सनल नैरेटिव है, उसमें वो लॉस्ट हैं, और उनकी किसी बात पे भी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। हम ये सपोज करें कि वो आने वाले दिनों, महीनों में भारत के साथ अपने यानी अमेरिका के रिलेशनशिप रीसेट करने की बात करते हैं, तो भी उनके रीसेट पे हम ट्रस्ट नहीं कर सकेंगे। तो इस सारी सूरत हाल में अब जो डिफरेंट तरह के जो तजिया निगार हैं, कमेंटेटर हैं, जो एनालिसिस करने वाले एक्सपर्ट्स लोग हैं, चाहे वो भारत के हों, चाहे वो चाइना के, चाहे वो वेस्टर्न वर्ल्ड के, चाहे वो दुनिया भर के, वो सब ये कह रहे हैं कि अब भारत के लिए मजबूरी हो गई है कि वो चाइना के साथ तल्लुकात बनाए।
میں نے کچھ ہفتے پہلے جب ٹرمپ نے بھارت کے خلاف اس طرح کے انسلٹنگ سٹیٹمنٹ دیے تھے کہ بھارت ایک ڈیڈ اکانومی ہے، اس طرح کی جب باتیں کی تھی، تو میں نے اپنے ایک ولاگ میں کہا تھا کہ بھارت کا برکس میں بیٹھنا اور برکس میں امپورٹنٹ ممبر دیش کی حیثیت سے آگے چلنا وہ امریکہ کے لیے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے پرسنلی بہت چیلنجنگ ہے۔ اور اب امریکہ کا بھارت کے اوپر پریشر بڑھے گا، لیکن بھارت کو یہی کرنا چاہیے کہ برکس میں اپنی پوزیشن کو اور مضبوط کرے، اور برکس کے جو دیش ہیں جیسے رشیا، چائنا، برازیل، ساؤتھ افریقہ اور برکس کے اب نئے دیش ممبر بنتے جا رہے ہیں جیسے یو اے ای ہے، مڈل ایسٹ کے دیش ہیں، افریقہ کے دیش ہیں، ان سب کے ساتھ بھارت کو بنا کے رکھنی پڑے گی اور اپنے تعلقات کو آگے لے کے جانا پڑے گا۔ اب برکس کے سارے دیشوں کے ساتھ بھارت کو تعلقات بہتر سے بہتر کرنے میں کوئی دقت نہیں ہے۔ ایشو چائنا کے ساتھ ہے، چائنا کے ساتھ بھی پاس میں مسٹرسٹ رہا ہے، حالانکہ بھارت نے بھی شروع میں وہی پالیسی رکھی، ہندی چینی بائی بائی، مگر چائنا نے بھی بھارت کی پیٹھ میں ایک طرح سے چھرا گھونپا اور کئی بار گھونپا، لیکن جیو پالیٹکس اسی طرح ہوتے ہیں۔ تو اب اس ساری صورتحال میں کویسچن یہ ہے کہ کیا بھارت چائنا پہ ٹرسٹ کر سکتا ہے، کیونکہ چائنا جس طرح اب بھارت کے ساتھ پیار کی پینگیں چڑھانے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہ رہا ہے۔ بھارت کے وزٹ کے دوران جس طرح چائنیز فارن منسٹر نے بارڈر ڈسپیوٹس کے حوالے سے اچھے جیسچر بھی دیے، کچھ سلوشن بھی ٹیبل کیے، اور بھارت بھی ان جیسچرز کو اچھے طریقے سے لے رہا ہے، اور پھر بھارت کے آفیشلز بھی ریسنٹ دنوں میں چائنا کے دورے کر چکے ہیں، اور ویری امپورٹنٹلی پرائم منسٹر نریندر مودی کا 31 اگست کو چائنا کا وزٹ آ رہا ہے۔ اگرچہ وہ ایس سی او کے سمٹ میں جا رہے ہیں، تو ایس سی او کے سمٹ میں شرکت کے دوران ان کی سائیڈ لائن بھرپور طریقے سے ملاقات پریزیڈنٹ زی کے ساتھ بھی ہوگی۔ تو پریزیڈنٹ شی کے ساتھ یا پریزیڈنٹ زی، ان کو دونوں طرح سے ورلڈ میڈیا یاد کرتا ہے، ان کو لیبل کرتا ہے۔ تو بہرحال چائنا کے پریزیڈنٹ کے ساتھ پرائم منسٹر نریندر مودی کی پہلے بھی 2-3 ایکسکلوسیو ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ اب کے بار ان کی ملاقات بڑے ڈیفرنٹ ایجنڈا کے ساتھ ہوگی، اور وہ ڈیفرنٹ ایجنڈا کیا ہے؟ ڈیفرنٹ ایجنڈا یہ ہے کہ چائنا بھی امریکہ کے ٹریڈ وار کے ہٹ پہ ہے، اور بھارت بھی اب امریکہ کی ٹریڈ وار کی ہٹ لسٹ پہ ہے۔ دونوں دیش ہیں، اور دونوں بڑے دیش ہیں، دونوں بڑی اکانومیز ہیں، اور بھارت اور چائنا کا آپس میں ٹریڈ بھی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے اس ولاگ کے شروع میں کہا، ایشوز بڑے کمپلیکس ہیں۔ وہ کمپلیکس ایشوز اس بنا پہ ہیں کہ چائنا اور بھارت کی رائیولری رہی ہے۔ پاکستان کے معاملے میں چائنا نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا، ابھی لاسٹ مئی کی جنگ میں کھل کے پاکستان کا ساتھ دیا۔ اب چائنا کے فارن منسٹر نے بھارت کا دورہ کیا ہے، بڑا بھرپور ان کا دورہ رہا، اور پھر اس کے بعد وہ کابل گئے۔ کابل کیوں گئے؟ کابل وہ افغانستان اور پاکستان کے بیچ جو ٹینشن ہے اس کو ریزالو کرنے کے لیے پاکستان اور افغانستان دونوں کی مدد کی خاطر گئے۔ جیسے ایک بڑا بھائی ہوتا ہے، انہوں نے یعنی چائنیز فارن منسٹر نے اسی انداز میں وہاں پہ پاکستان کے آفیشلز اور افغانستان کے آفیشلز کے ساتھ ڈیل کیا، اور ہم نے جو آپٹکس دیکھے، جو ہم نے فوٹیج دیکھی، وہ واقعی یہی دکھتا تھا کہ چائنا جیسے پاکستان اور افغانستان کا بڑا بھائی ہے، اور دونوں دیش چائنا کو اپنا بڑا بھائی بھی سمجھتے ہیں۔ یہاں پہ جیو پالیٹکس کے ایشوز میں بھارت اور چائنا کے رشتوں کی اگر بات ہو، جو کہ اب ریسیٹ ہو رہے ہیں، تو بھارت آف کورس ایک بڑا دیش ہے، افغانستان پاکستان سے کہیں بڑا دیش ہے ہر اعتبار سے، تو چائنا بھارت کے ساتھ اس طرح بیہیو نہیں کر سکتا جیسے وہ بھارت کا بڑا بھائی ہے۔ یہ بھی ایک مسئلہ ہے، یہ ایک ایگو کا مسئلہ بھی ہے، جیو پالیٹکس کی ریکوائرمنٹ کا مسئلہ بھی ہے۔ اگرچہ چائنا کے فارن منسٹر نے بھارت کے وزٹ کے دوران ابھی تک یہی جیسچر دیا ہے کہ وہ ایکول پارٹنر ہیں بھارت کے، کیونکہ دونوں دیش
آلموسٹ ایکول پاپولیشنز کو کمپرائز کرتے ہیں اور دونوں وائبرنٹ اکانومیز ہیں. تو اب جب چائنا کی یہ خواہش ہوگی کہ پاکستان کے ساتھ بھارت کے اچھے تعلقات ہوں، آج کے افغانستان کے بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اس میں تو چائنا کو یا بھارت کو کوئی دقت نہیں ہوگی، مگر چائنا کو یہ دقت ہوگی کہ وہ پاکستان کے بھارت کے ساتھ کیسے اچھے تعلقات قائم کروا سکتا ہے. تو بہت مسٹرسٹ ہے دونوں دیشوں کے بیچ. سب سے بڑا مسئلہ بھارت کے نزدیک پاکستان سے ہونے والی ٹیررزم کا ہے، اور یہ ٹیررزم ایسا نہیں کہ کہیں پاس میں ہوتی رہی. ابھی جو پہلگام کا واقعہ ہوا ہے اس کے کانٹیکس میں بھی جو ڈانڈے ملتے ہیں وہ پاکستان کے ساتھ مل رہے ہیں، اور بھارت کا صاف کہنا ہے کہ یہ ٹیررزم پاکستان کی ڈیپ سٹیٹ نے کروائی ہے. اور اب وہ کہتے ہیں کہ جو ٹیررزم اب ہوگی ہم اس کو الگ سے نہیں دیکھیں گے، ہم اس ٹیررزم کے پیچھے جو ریاست کھڑی ہے یعنی پاکستان جو اس کے پیچھے کھڑا ہے، ہم اس کو ہی اس کا دوشی قرار دیں گے. اسی لیے بھارت نے آپریشن سندور کو پاز نہیں کیا ہوگا. تو چائنا کے لیے دقت یہ ہوگی کہ پاکستان کے بھارت کے ساتھ تعلقات وہ ٹھیک نہیں کروا سکتا جب تک پاکستان کی آرمی اپنے بنیادی رویوں کو درست نہ کرے، جب تک بھارت کے بارے میں، ہندوؤں کے بارے میں خاص طور پر پاکستان کی طرف سے، پاکستان آرمی کی طرف سے، پاکستان کے ایکو سسٹم کی طرف سے نفرت ختم نہیں ہوتی اور ٹیررزم ختم نہیں ہوتی. تو اس ساری صورتحال میں یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے چائنا کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی اور بھارت کے لیے بھی. بائی دا وے افغانستان کو بھی پاکستان سے یہی مسئلہ ہے کہ پاکستان افغانستان کے اندر بلا وجہ وہاں پہ انٹرفیئر کرتا ہے اور ہر معاملے میں انٹرفیئر کرتا ہے. اور افغانستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ہمارے اندر ہر طرح کی ٹیررزم کروا رہا ہے، اور پاکستان کا افغانستان کو یہ کہنا ہے کہ افغانستان ہمارے ہاں ہر طرح کی ٹیررزم کروا رہا ہے. اور بھارت پہ بھی پاکستان یہی الزام لگاتا ہے، اور بھارت پاکستان پہ نہ صرف الزام لگاتا ہے بلکہ وہ ایک پورا ٹریک ریکارڈ ہے پاکستان کا بھارت کے اندر ٹیررزم کروانے کا، وہ ثبوت کے طور پر بھارت پیش کرتا ہے. اور بھارت یہ جو پہلگام کا واقعہ ہوا یہ بھی اسی ثبوت کی کنٹینیوشن میں پیش کرتا ہے. تو یہ وہ معاملات ہیں جن میں اب ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح بھارت کے خلاف اپنے ٹیرفس لگائے، انسلٹنگ ایٹیچیوڈ پیش کیا، اپنا جو ایک ٹرسٹ نہ کرنے والا رویہ ہے اپنا پرسنل بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اور امریکہ کی طرف سے پیش کیا، تو اس کے بعد اب آف کورس بھارت اور چائنا دونوں کا ایک دوسرے کے قریب آنا لاجیکل بھی ہے. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ ایسا نہ کرتے تو کیا چائنا اور بھارت ایک دوسرے کے خلاف چلتے رہتے؟ ایسا بھی ممکن نہیں تھا، کیونکہ چائنا اور بھارت کے بیچ کئی معاملات میں رائیولری ہے. اس رائیولری کے باوجود دونوں ہمسایہ دیش ہیں، دونوں بڑی پاپولیشن کے دیش ہیں، دونوں برکس کا حصہ ہیں، اور دونوں کو اپنے مسائل ریزالو تو کرنے ہیں. اب جو چائنا کے فارن منسٹر نے بھارت کے وزٹ کے دوران انڈیکیشنز دی کہ ہم اپنے جو باؤنڈریز کے مسائل ہیں ان کو ریزالو کرتے ہیں، یہ ایک اچھا جیسچر ہے. اب پریکٹیکلی یہ کتنا آگے چلتا ہے یہ ایک الگ بات ہے، مگر بھارت کی جنتا کے لیے بھی، بھارت کے میڈیا کے لیے بھی، بھارت کے پالیسی میکرز کے لیے بھی، اور بھارت کی سرکار کے ہر لیول پہ یہ ایک سوال ابھی بھی ان کو ایک طرح سے کرید رہا ہے کہ کیا وہ چائنا پہ مکمل طور پر ٹرسٹ کر سکتے ہیں. اب یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. چائنا کے جو ایکشن بھارت کے لیے ہوں گے اور بھارت کا جو ایکشن کا جو ایک کنٹینیوشن والا عمل ہوگا آنے والے مہینوں سالوں میں، وہ بتائے گا کہ کیسے دونوں ایک دوسرے کے دل جیتتے ہیں، کیونکہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ تو چل رہی ہے. مگر اس وقت چائنا نے نہ صرف باؤنڈریز کے ایشوز کو ریزالو کرنے کی بات کی ہے، بھارت کو منرلز فراہم کرنے کی بات بھی کی ہے، سپلائی چین کی بات بھی کی ہے. چائنا کی طرف سے بھارت کے لیے اچھے جیسچر سامنے آ رہے ہیں، اور بھارت کی طرف سے بھی چائنا کے لیے اچھے جیسچرز سامنے آ رہے ہیں. لیکن کیا ویسٹرن ورلڈ اس ایسٹ ہیمیسفیئر میں ایسا ہونے دے گی؟ کیونکہ ویسٹرن ورلڈ کی تو یہ دہائیوں سے پالیسی رہی ہے کہ ایسٹرن ہیمیسفیئر میں، یعنی یہ جو ایسٹ کا پورا ریجن ہے، اس کی جو دو بڑی طاقتیں ہیں چائنا اور بھارت،
इनके तल्लुकात अच्छे ना हो। और उसी हेमिस्फीयर में रशिया भी फॉल करता है। रशिया वेस्टर्न हेमिस्फीयर में भी है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में भी है, क्योंकि अपने रकबे के एतबार से दुनिया का सबसे बड़ा देश है, तो वो हर तरफ फैला हुआ है। तो वेस्टर्न वर्ल्ड की ये कोशिश भी है कि रशिया को अपने साथ भी रखें और रशिया को कुछ ईस्टर्न हेमिस्फीयर में भी रखें, क्योंकि रशिया को तोड़ने के लिए वेस्टर्न वर्ल्ड की हमेशा से ख्वाहिश रही है, लेकिन आज तक वो तोड़ नहीं सके। तो इन सारे कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ में अब चाइना और भारत के रिलेशनशिप का रीसेट होना कोई इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। एक ही सिविलाइजेशन के या मिलती जुलती सिविलाइजेशन के, एक ही रीजन के दो बड़े देश हैं, कल्चरली भी बहुत चीज़ें सिमिलर हैं। ज़ाहिर है तिब्बत का मामला भी है, वो भी रिजॉल्व हो जाता है, मगर सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का है। अब पाकिस्तान के हवाले से मैं अपने अगले व्लॉग में ज़िक्र करूँगा कि क्या भारत इस बदलते हुए जियोपॉलिटिक्स में पाकिस्तान पे ट्रस्ट कर सकता है, ख़ास तौर पर वो ट्रस्ट जो चाइना उनको देगा। क्या पाकिस्तान चाइना के जो लफ्ज़ हैं उन पे कायम रह सकता है, जो चाइना उससे एक तरह से प्रॉमिस लेगा, या चाइना क्या पाकिस्तान से कोई प्रॉमिस ले भी सकेगा या नहीं, ये भी एक बड़ा मसला है। तो या लेना चाहेगा या नहीं लेना चाहेगा, या चाइना को वेस्टर्न वर्ल्ड जो है यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि क्या चाइना पाकिस्तान को वेस्टर्न वर्ल्ड की तरह एक स्टिंगर के तौर पर यूज़ करेगा कि कभी भारत के ख़िलाफ़ उकसा दिया, कभी भारत को ये पैगाम दे दिया कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, पाकिस्तान मेरी जेब में है, पाकिस्तान को आपके साथ बैठा देंगे। तो ये बड़े कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं, मगर इन तमाम कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ के बावजूद ना अब चाइना के लिए बहुत चॉइस है कि भारत के ख़िलाफ़ जाए, और ना भारत के लिए कोई बहुत चॉइस है कि वो चाइना के ख़िलाफ़ जाए। इसीलिए दोनों देश आपस में तल्लुकात को रीसेट कर रहे हैं, और इन दोनों देशों के तल्लुकात के रीसेट होने में आफ्टर ऑल रशिया का भी किरदार होगा। इसीलिए रशिया के भी विज़िट भारत के ऑफिशियल्स धड़ाधड़ कर रहे हैं, और बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। इस कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में मैं यहाँ पे बैठ के अपना तजिया करते हुए यही कहूँगा कि आफ्टर ऑल चाइना भारत एक ही रीजन के हैं और बड़े देश हैं, अपनी आबादी के एतबार से भी, अपने जियोपॉलिटिक्स के इन्फ्लुएंस के एतबार से भी। तो इन दोनों देशों को एक दूसरे के साथ चलना होगा। अमेरिका पे ट्रस्ट कम किया जा सकता है, चाइना पे फिर भी भारत ट्रस्ट कर सकता है। मैं समझता हूँ कि 100% ट्रस्ट चाइना पे भी नहीं किया जा सकता, और चाइना भी ये कह सकता है कि हम भी भारत पे 100% ट्रस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे ही अमेरिकी पॉलिसियाँ तब्दील हुई तो फिर भारत भी क्वाड में फर्दर एक्टिव होके हमारे ख़िलाफ़ काम करेगा। तो ये बड़े कॉम्प्लेक्स रिश्ते हैं, इसमें कोई ब्लैक एंड वाइट नहीं है, कोई वो कहानी का ऐसा एंड नहीं है कि फिर बादशाह सलामत ने हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारी। ये मामलात रोज़ के स्टॉक एक्सचेंज के मामलात की तरह, रोज़ के भाव ताव जो स्टॉक एक्सचेंज पे आते हैं, उसी तरह जियोपॉलिटिक्स के मामलात चलते रहते हैं। लेकिन ये मैं समझ सकता हूँ कि अल्टीमेटली भारत को अपने उस रीजन में तल्लुकात बिल्ड करना है, भले से भारत के बाद में अमेरिका के साथ तल्लुकात रीसेट हो जाएं, लेकिन ये भारत के लिए बहुत ज़रूरी है कि चाइना के साथ तल्लुकात इतने रीसेट हो जाएं कि चाइना के साथ भी अच्छे तरीके से चलते रहें और अमेरिका के साथ भी अच्छे तरीके से चलते रहें। आफ्टर ऑल पाकिस्तान एक दूसरे लेवल पे अमेरिका के साथ भी तल्लुकात चलाए चला जा रहा है और चाइना के साथ भी चलाए चला जा रहा है। तो भारत तो ये काम पाकिस्तान से कहीं बेहतर कर सकता है, क्योंकि भारत की जेब में कार्ड्स हैं, पाकिस्तान की जेब में तो कार्ड्स भी नहीं हैं। तो आज के व्लॉग में मेरा सब्जेक्ट ये था कि क्या भारत चाइना पे ट्रस्ट कर सकता है, और ऑफ कोर्स क्या चाइना भारत पे ट्रस्ट कर सकता है। दोनों एक दूसरे पे ट्रस्ट कर सकते हैं और दोनों वाइज नेशंस हैं। और मेरा अगला व्लॉग होगा कि क्या पाकिस्तान भारत पे ट्रस्ट कर सकता है, क्योंकि ये भी एक सवाल है पाकिस्तान के लिए। तो मेरा अगले व्लॉग में जवाब ये होगा कि भारत
اگر پاکستان پہ ٹرسٹ کر سکے گا تو پاکستان بھارت پہ ڈیفینیٹلی ٹرسٹ کر سکے گا، مگر پاکستان کا ٹرسٹ وردی ہونا ضروری ہے۔